السلام علیکم، کیا حال ہے دوستو؟ خوش خیر، اللہ آپ کو خوش کرے۔ آپ دیکھ رہے ہو ہمارا یوٹیوب چینل محمد ٹی وی۔ آج میں آپ کو ایسی ایک ایپلیکیشن بتا لوں گا انشاءاللہ، جس سے آپ پاکستان میں ہو، کہیں بھی باہر ملک، کس بھی ملک میں رہتے ہو، وہ ایپلیکیشن ڈاؤن لوڈنگ کرو اور فری کال کرو، انٹرنیشنل فری، موبائل ہو یا لینڈ لائن ہو، کوئی بھی نمبر ہو، اس سے آپ آرام سے کال کر سکتے ہو فری میں۔ تو میں بتا دوں، میں بھی تقریباً مجھے بھی 3-4 سال ہو گئے، 5 سال میں اسے یوز کر رہا ہوں۔ تو ان کا نام ہے ڈنگ ٹون۔ یہ ڈنگ ٹون آپ کو پلے اسٹور سے ہی مل جائے گا۔ تو اس کو میں بتاتا ہوں کہ کیسے استعمال کرنا ہے۔ جیسے ہی آپ اس کو اوپن کریں گے تو آپ سے موبائل سے کے موبائل نمبر سے لاگ ان آپشن مانگے گا، سنگن اپ، تو آپ اس موبائل سے کرو یا ای میل سے کرو۔ اب یہ دیکھیے، جیسے ہی تو اب تو میں تو پاکستان بات کر رہا ہوں، میرے جو ڈالر ہیں $73 ہیں، جو میں پاکستان سے کسی بھی موبائل نمبر پر یا پی ٹی سی ایل پر بات کر رہا ہوں۔ تو اب اس کو یہ ڈالر کہاں سے ارننگ آپ کو ملے گی، یہ دیکھیے۔ پہلے مور پہ ڈال گا، آپ دیکھیے گریٹ فری، جو ڈیلی آپ کو $1 دے گا۔ اب یہاں جیسے یہ چیک کرے گا تو آپ کو یہ میرے دیکھو 73.95 ہے۔ اب دیکھو ایک کریڈٹ مل گیا ہے۔ تو میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ اب یہ دوسرا آئی ایم فیلنگ لکی، اس کو بھی آپ کرو گے تو یہ بھی آپ کو کریڈٹ دے گا۔ یہ بھی اس نے بھی ایک کریڈٹ دیا ہے۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں، ایسا بھی ہے۔ اگر آپ یہاں سے کوئی ایپلیکیشن بھی ڈاؤن لوڈنگ کرے گے تو وہ بھی آپ کو یہی دے گا۔ یہ دیکھیے، اب یہ ہمارے پوائنٹ ہیں، جو اس میں لکی انعام بھی ہے، جس میں آئی فون ہے، دوسرے کچھ چیزیں ہیں۔ یہ ہے ڈیلی لکی۔ اب میں اس کو ٹچ کرتا ہوں۔ اب کسی یہ چاروں میں کسی بھی ایک پر کلک کریں، جو بھی آپ کا نصیب ہوگا آپ کو وہ مل جائے گا۔ تو میں آج اپنا نصیب دیکھتا ہوں۔ اب دیکھیے مجھے 1 پوائنٹ ملا ہے۔ یہ آئی فون ایکس بھی ہے، 100 پوائنٹ بھی ہے، وہاں 5 کریڈٹ بھی ہے، سب کچھ ہے، لیکن جس کے نصیب میں ہے، مجھے تو ابھی تک نہیں ملا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ اب دیکھو انوائٹ فرینڈ ہے۔ اگر آپ فرینڈ کو انوائٹ کرو گے تو آپ کو 10,000 پوائنٹ ملیں گے۔ یہ میرا ہے 57 پوائنٹ۔ اگر 10,000 پوائنٹ ہو جائیں گے تو آپ دیکھیے نا، یہ ہیں، یہ 10,000 پوائنٹ میں آپ کو ٹیبلٹ ملے گا، 12 لاکھ پوائنٹ میں آپ کو آئی فون ایکس ملے گا۔ تو میں اس کو آپ لوگوں کو، سب لوگوں کو بتا رہا ہوں، اللہ خیر کرے گا۔ آپ بھی اسے یوز کرو گے تو انشاءاللہ آپ کو، اب دیکھیے یہ کال ہے، آپ کسی بھی ملک میں ہو، اگر کسی بھی ملک کا ہو تو اس کو آپ کوڈ ملا سکتے ہو۔ اب آپ کسی بھی یہ نمبر پہ، یہ ہے ہمارا تو پاکستان کا کوڈ لگا ہوا ہے۔ اگر آپ کسی بھی ملک کے تو پہلے اپنا کنٹری کوڈ ڈائل کریں اور اس کے بعد 0 نہیں لگانا، صرف 3، باقی جو آگے جو بھی آپ کا نمبر ہوگا وہ نمبر لگا دیجئے، انشاءاللہ آپ کا کال مل جائے گی۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو اچھا لگے۔ اگر اچھا لگے تو برائے مہربانی میرے اس چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے اور بیل آئیکن کو بھی دبا دیجئے، تاکہ جو بھی نیا ویڈیو ڈالوں تو آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ شکریہ۔